35% सिंध का हिस्सा है। अगर आप चावल पैडी की फसल देखें तो 40% का हिस्सा है। तो ये मुल्क की मईशत का नुकसान है, लेकिन इसको नहीं सोचा जाता और एक इस तरह का रवैया रखा जाता है जिससे आज हमारा हर सिंध में रहने वाला परेशान है। कहीं पे पानी का मसला है तो कहीं पे फसल का मसला है। तो आप सब से यही आपके ज़रिए ये बात इन हुक्मरानों को, ये पीटीआई जो नाहिल हुकूमत है, उन तक ये पहुंचानी है कि अगर अब आपने ये फ़ैसला किया भी है तो उस पर अमल कराएं। जो भी शॉर्टेज हो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो और हर कोई अपने अपने हिस्से का पानी ले। ज़ाहिर है जब एक शॉर्टेज होती है तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि ज़्यादा पानी हम मांगें, लेकिन जो हमारा हक है, जो हमारा हिस्सा है, वो हमें ज़रूर दिया जाता है। आपकी कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते। पहला सवाल। पानी का मसला भी बहुत अहम है जिनके लिए, और तालीम का मसला भी देखा जा रहा है तो बहुत अहम है। बच्चों का तालीमी नुकसान हो रहा है जब से कोविड आया है। तो एनसीओसी की जानिब से ऐलान किया गया था 7 जून से तमाम तालीमी इदारे खुल जाएंगे, लेकिन अभी तक सिंध हुकूमत की जानिब से कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है सामने। तो कल तालीमी इदारे खुलने वाले हैं या नहीं खुलने वाले, वालिदैन का भी बड़ा सवाल है, तो क्या कहेंगे? देखिए, वैसे अमूमन तो हमारी जो टास्क फोर्स की मीटिंग होती है एनसीओसी की, वो मंडे को होती है, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब ने इन तमाम इश्यूज़ को पेश नज़र रखते हुए आज 3 बजे हमारी टास्क फोर्स की मीटिंग है और उसमें ये देखा जाएगा कि परसेंटेज जो है वो कितनी बड़ी है, कम हुई है, उसके बाद ये फ़ैसला किया जाएगा। क्योंकि एनसीओसी ने जो फ़ैसले किए थे उस मीटिंग में भी ये कहा गया था कि सिंध के जो नंबर्स हैं वो ज़्यादा हैं, इसलिए आप ये जो जिस तरह की रिस्ट्रिक्शंस या पाबंदियां या एसओपीज़ के मद्देनज़र रखते हुए जो हमारे अहकामात थे उनको थोड़ा बढ़ाया जाए। लेकिन आज हम इसी पे 3 बजे मीटिंग कर रहे हैं, उसमें ये जायज़ा लिया जाएगा और उसके बाद फ़ैसला किया जाएगा। हमें ख़ुद एहसास है तालीमी इदारों का, बच्चों के मुस्तकबिल का, उनकी अहलियत का, तो इंशाल्लाह कोई बेहतर फ़ैसला हो जाएगा। जी आपसे 5 मिनट पहले मैंने ट्विटर पर देखा कि आप ट्रेंड चला यजीदियों पानी दो। सिंध में 14 साल से आपकी हुकूमत है, कराची में पानी का मसला है, क्या कराची वाले भी कह सकते हैं ये बात? जी बिल्कुल कह सकते हैं। अगर हम उनका पानी जो है किसी और को दे रहे हों, उनका पानी बंद किया हो, जो हमारे बस में है, जिस तरह की डिस्ट्रीब्यूशन, जिस तरह के उनमें वसाइल में इजाफा वो सिंध गवर्नमेंट कर रही है। लेकिन एक चीज़ जो है कि जो लोग भी पूरे पाकिस्तान से बल्कि दुनिया के बेशतर ममालिक से भी आते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर पाकिस्तान से पूरे से जो लोग आते हैं, जो हमारे पाकिस्तानी भाई बहन यहाँ पे आते हैं, उनमें अगर कोई विज़िट करने आते हैं, घूमने आते हैं, तो उसमें एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ बस भी जाती है। आइनी, कानूनी, इखलाकी तौर पर हम किसी को रोक नहीं सकते। तो वो जो एक रेशो बढ़ रहा है आबादी का, वो भी ये जो कच्ची आबादियाँ, दीगर स्लम्स बनाए जा रहे हैं जहाँ पे हमारा डिस्ट्रीब्यूशन का भी प्रॉब्लम आता है, उसी वजह से ये जो एक इल्ज़ाम आता है कि जी ये हाइड्रेंट बनाए गए हैं, दीगर चीज़ें, पानी बेचा जाता है, ऐसा नहीं है। इस वक्त जो हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक 6 के करीब हाइड्रेंट हैं जो इस वक्त चल रहे हैं। बाकी जो पहले कई अरसा पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से पहले सैकड़ों हाइड्रेंट्स चलते थे, उनको ख़त्म कर दिया गया था पहले से ही। और अब भी पूरी उस पे है कि आपने देखा कि जहाँ पे छोटी छोटी पानी की चोरी होती है वहाँ भी क्रैक डाउन हुआ है, लोगों को गिरफ्तार किया गया है, बहुत बड़ा सामान भी उनका, महंगा इक्विपमेंट भी जब्त किए गए हैं और किसी को रियायत नहीं दी जा रही। पानी बंद करना और चीज़ होती है कि हम कहीं का पानी बंद करें, बल्कि हम तो जो अकॉर्ड के मुताबिक जिसमें लिखा हुआ था कि क्योंकि कराची एक मिनी पाकिस्तान भी है, जो हिस्सा उस वक्त मांगा गया था वो भी हमें नहीं मिलता, लेकिन उसके बावजूद कराची के लिए, कराची हमारा दिल है, तो हमने कभी भी पानी में जो इरिगेशन के लिहाज से जो पानी यहाँ मिलना है उसमें कभी कमी नहीं आई। लेकिन स्कीमें हमारी चल रही हैं। ये जो कोई बहुत सारे लोग दावे करते हैं कि जी एक जो है वो नहीं बनाएगा, अभी आप खुद बहुत सारे इस तरह के मंसूबों पे चले हैं जिनका इफ्तिताह चेयरमैन बिलावल साहब ने भी किया और सीएम साहब ने भी किया। वो कोई ग्राउंड ब्रेकिंग नहीं थी,
بلکہ ہم نے وہ مکمل کیے. جو دھابی جی سے نئی 100 MGD کی لائن تھی, اسی طرح بہت سارے ہمارے اس وقت بھی چل رہے ہیں پروجیکٹ, اور انشاءاللہ یہ مسئلہ جو ہے یہ حل کیا جائے گا. K4 کا الزام ہم پر لگایا جاتا ہے. K4 کی جو الائنمنٹ دیگر چیزیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آنے سے پہلے تھیں, وہی رہی ہیں, کوئی چینج نہیں اس میں کی گئی. اور پھر اس کا جو ٹینڈر تھا وہ بھی FW کر رہا ہے, جو بھی کنسٹرکشن کا جو کام ہے. تو وہ جو الزام لگائے جاتے ہیں کہ جی یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہے. اور اب بھی یہ جو 2 سال K4 میں تعطل ہوا, وہ بھی آپ سب کے سامنے ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جب آئے تھے, جب وہاں بریفنگ دی گئی تو بہت وفاقی کچھ لوگوں نے اس پر اعتراض کیا. تو 1.5-2 سال تو اس وجہ سے رہا کہ وہ انکوائری کر رہے تھے کہ جی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے پتہ نہیں کیا گھپلا کر دیا اس میں اور کیا کیا. لیکن جب ساری چیزیں سامنے آئیں تو پتہ چلا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو اب وہ وابڈا بھی ہے جو اس پہ کام کر رہا ہے, اور ہم ان کو مکمل سپورٹ کر رہے ہیں. عمران خان نے آج بیان دیا ہے کل کہ اس سے زیادہ بحران آنے والا ہے پانی کا. تو یہاں پر بھی ایک سوال ہے کہ آپ رد عمل دے رہے ہیں, سندھ حکومت کا رد عمل ہے کہ پانی ان کو کم مل رہا ہے, لیکن یہاں پہ بھی جو پانی کا ایشو ہے وہ سیاسی بنیادوں پر یہاں کے جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کی شکایت ہے کہ سندھ حکومت پانی کو جو ہے پولیٹیکل ہتھیار کے طور پر استعمال کرتی ہے. پولیٹیکل جو مخالفین ہیں ان کے پانی جو بند کیا جاتا ہے, جیسے تیل کے علاقے ہیں وہاں پہ صحیح ڈسٹریبیوشن نہیں ہوتی, یہ شکایت ہے. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آج بحریہ ٹاؤن کے خلاف جو ہے وہ احتجاج ہے کانفرنسوں کا, تو پیپلز پارٹی بھی اس پر بڑا درد رکھتی ہے, جو ووٹ سے برقرار کیے جا رہے ہیں. تو کیا کوئی وفد آ جائے گا پیپلز پارٹی کا ان کے ساتھ ادارے ایکٹیویٹی کے لیے؟ اس کے ساتھ ہی آپ نے وزٹ بھی کیے تھے, براور صاحب نے بھی نوٹس دیا, CM نے کمیٹی بنائی, اس کمیٹی کا کیا نام, اس پہ بھی آپ کر رہے ہو؟ جی پہلے تو پانی کا جواب دے دوں کہ پانی میں کسی کا پانی نہیں روکا گیا, ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے. یہ جو ہائیڈرنٹ کی بات ہوئی اور جو ٹینکرز کی بات ہوئی, تو وہ فری سروس ہے جو سندھ گورنمنٹ کی طرف سے دی جاتی ہے مختلف ڈسٹرکٹس میں جہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہے. جس طرح میں نے کہا کہ بہت سے لوگ یہاں پہ رہنے کے لیے آتے ہیں اور اس وجہ سے وہاں پہ پانی پہنچانا ہمارا فرض ہے. تو وہ ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے جو فری آف کاسٹ ہے, جس کا گورنمنٹ آف سندھ جو ہے وہ بیئر کرتی ہے اس کے جتنے بھی ایکسپینڈیچر ہیں. تو کسی کا پانی نہیں روکا گیا. یہ ضرور ہے مے بھی کسی کی چودراہٹ روکی گئی ہو کہ وہ جو خود ایک پریشر ڈال کر اور بہت سارے ٹینکر لیتے ہیں اور پھر وہ دیتے ہیں, بیچتے ہیں, کیا کرتے ہیں. تو اس پر بھی انکوائری ہو رہی ہے. بلکہ میں آپ سے کہوں گا میڈیا کے دوستوں سے کہ آپ یہ ضرور چیک کریں اور تحقیق کریں کہ یہ جو فری سروس کے ٹینکر دیے جاتے ہیں یہ پراپر یوز ہو رہے ہیں, نہیں ہو رہے, یا جن لوگوں نے شکایت کی ہے ان کا مصرف وہ کیا تھا پہلے اور کیا ہو رہا تھا. تو میں آپ سب دوستوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں. اب آپ نے بحریہ ٹاؤن کی بات کی, دیکھیں چیئرمین صاحب نے جو نوٹس لیا تھا, جو انہوں نے ایکشن لیا تھا, اس کے تحت وہاں پہ ہم لوگ بھی گئے تھے. اور جو وہاں کے لوگوں نے, جو گاؤں کے لوگوں نے جو باتیں بتائیں, جن افسروں کی شکایات کی, ان کو فوری طور پر ہٹایا گیا, سسپینڈ کیا گیا. اور ان جو بحریہ ٹاؤن کے جو لوگ تھے جس میں بڑے بڑے نام تھے, ان پر FIRیں بھی ہوئیں, ان میں گرفتاریاں بھی ہوئیں, وہ انکوائری بھی ہو رہی ہے. اور جس طرح کا کوئی کام وہ وہاں پہ کرنا چاہ رہے تھے وہ بھی کام رکوا دیا گیا ہے. اب بھی جو ہمارے وہاں کے نمائندے ہیں, ہمارے MNA MPA, وہ جو گاؤں والے ہیں ان کے ساتھ ہیں. اور میں آپ کو اشور کراتا ہوں کہ کسی بھی جو یہاں کے رہنے والے گاؤں والے ہیں, کوئی گاؤں اس وقت مسمار نہیں ہوا جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ کوئی ایسا ایکٹ نہیں ہوا. گاؤں والوں کے ساتھ ہم بالکل موجود ہیں. اور یہ جو آج احتجاج ہو رہا ہے, ہمیں سب کے لیے عزت ہے. جو ہمارے قوم پرست دوست ہیں یا دیگر پارٹیز نے وہاں پہ کہا ہے کہ وہ احتجاج میں جائیں گے, بالکل جائیں. ہم نے کوئی کہیں رکاوٹ نہیں ڈالی. صرف ہماری ایک ریکویسٹ ضرور ہے کہ جو مین ہائی وے ہے اس کو بند نہ کیا جائے, اور نہ ہی کوئی اس طرح کے حالات ہوں جس سے کوئی بدمزگی ہو. تو یہ ہماری ریکویسٹ تھی, کیونکہ ایک آرٹری ہوتی ہے وہ بند نہ کی جائے. باقی ہم
मुकम्मल तौर पर वहाँ के गाँव को जो रहने वाले हैं उनके साथ हैं, उनकी सपोर्ट कर रहे हैं, और इस वक्त भी बहुत सारे दोस्त बाहर से ज़रूर आए हैं, हमें उनके लिए भी बहुत इज्जत है। देखिए, सिक्योरिटी इंतज़ामात रखे गए थे। आपके इल्म में भी है कि कुछ अर्सा पहले एक क्रैकर वगैरह भी, ये जो आइकॉन की बिल्डिंग थी वहाँ पे ये एक वाक़या हुआ था, और फिर अंदेशा ये है क्योंकि जो हमारे दोस्त प्रोटेस्ट पे आ रहे हैं वो तो सब अच्छे लोग हैं, लेकिन कोई भी उसमें कोई तकरीब कारी कर सकता है, कोई इस तरह की शरारत कर सकता है, तो इसके लिए सिक्योरिटी के तौर पर मुकम्मल इंतज़ामात वहाँ पे किए गए हैं और कैंप्स भी लगा के दिए गए हैं। इंतज़ामिया की तरफ से भी जो भी प्रोटेस्ट करने आ रहे हैं कि वो वहाँ पे प्रोटेस्ट करें, अपना रिकॉर्ड कराएं, जो उनका हक है, इसमें बिल्कुल नहीं रोका जाएगा। लेकिन हमारी उस वक्त भी उनसे इंतज़ामिया की तरफ से भी रिक्वेस्ट है, अब भी हम उन्हें रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जो मेन शाहराह हैं वो कम अज़ कम खोली जाएं ताकि ट्रैफिक रवां दवां रहे, कोई बीमार, कोई और एमरजेंसी में कोई हो तो वो उस मुश्किल में ना फंसे। बाकी वो अपना एहतजाज कराएं, बिल्कुल हम उनको एकोमोडेट जो है वहाँ पे करेंगे। आपने FIR की बात की जो पानी चोरी पे है, तो इस वक्त भी 20 के करीब FIR जो हैं वो हैं। क्रैकडाउन आपके काफ़ी दोस्त हमारे साथ होते हैं मीडिया के, कुछ जगहों पे मैं खुद भी गया हूँ, बाकी वो एक टीम बनाई हुई है जिसमें पुलिस और रेंजर्स हमें मुकम्मल सपोर्ट कर रही हैं, क्योंकि ये बहुत बड़े माफियाज हैं और उनके खिलाफ ये क्रैकडाउन जो है वो चल रहा है। आपने कहा कि हमसे पहले के लोगों ने केट वर्क के मंसूबे में तब्दीलियां की, 13 साल हो गए आपकी हुकूमत को, उसके बाद आप लोग FWO के ऊपर मलबा डाल देते हैं कि ये ठेका उनके पास है। किसी पार्टी से टेंडर सेट होता है तो कुछ शराइत होती है कि इतने अरसे में ये तय करना है। अगर 5000 साल तक FW लेके बैठा रहे तो जैसे हुकूमत पूछेगी भी क्या कर रहे हो, कभी आपने पूछा कि कितने अरसे में कंप्लीट होगा, क्या है, क्या वजह, क्यों होगा? जी, एक दफ़ा नहीं पूछा, कई दफ़ा मीटिंग्स हो चुकी हैं। चीफ मिनिस्टर कायम अली शाह साहब ने भी की थी और साईं मुराद अली शाह साहब ने भी की हैं, और जब से लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट मेरे पास जब भी रहा है तो उस वक्त भी मुझे याद है कि हमेशा ये मीटिंग्स होती हैं। कुछ इश्यूज़ हैं उसमें, लेकिन जो सिंध गवर्नमेंट के ज़िम्मे जो काम थे वो हमने मुकम्मल किए हैं, और इसमें हम आपको पूरा रिकॉर्ड पर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं कि जो इश्यूज़ सिंध गवर्नमेंट से पर्टेंट करते थे वो मुकम्मल तौर पर हमने किए हैं। ज़ाहिर है FWO अच्छा इदारा है, वो काम कर रहा है, और अभी वापडा ने भी उसकी ली है कि वो भी उसमें सपोर्ट करेंगे। तो हम तो चाहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो, लेकिन इसके साथ साथ अभी ये इस बजट में भी है, वैसे भी हमारी कोई बहुत सारी स्कीमें हैं जो पानी के इजाफे के लिए हैं कि वो करें, और फिर अभी हम डिसैलिनेशन के भी 2 या 3 जो प्लांट हैं वो लगा रहे हैं यहाँ जी। पंजाब को सबसे ज़्यादा, तो आइंदा आने वाले बजट में सिंध जो है क्या आवाम के खुशखबरी दे रहा है, और वफाक के हवाले से आप क्या कहेंगे कल की? देखिए, मैं सिर्फ ये आपके तवसुत से ये गुजारिश रखना चाहता हूँ, जो चीफ मिनिस्टर सिंध ने भी जो लेटर लिखा है, और फिर बहुत सारे हमारे दोस्त पॉलिटिकली जो लोग हैं जो सिर्फ दावे करते हैं, और फिर ज़ाहिर है आप मीडिया वाले भी उनकी बात, कई दफ़ा आपकी तरफ से भी क्वेश्चन आते हैं कि जी अब तो 18 अमेंडमेंट हो गई, अब तो NFC हो गया, अब जी आप फेडरल गवर्नमेंट की बात क्यों करते हैं? और ख़ास तौर पर जो कराची का दर्द रखते हैं, जो हमेशा इस बात को एक्सप्लॉइट करते हैं, क्या उनके इल्म में नहीं है कि कराची मुल्क की मईशत में बहुत बड़ा किरदार है उसका? तो जब किरदार है, तो जब फेडरल गवर्नमेंट कोई अपना बजट बनाती है तो उसमें कराची को क्यों फरामोश किया जाता है? अगर फेडरल के पास, कई दफ़ा मैं कह चुका हूँ कि सिर्फ अपने अखराजात के लिए बजट हो, सिर्फ जो कहा जाता है कि अफवाज पाकिस्तान का डिफेंस बजट या जो उनके 2-3 हेड बताए जाते हैं फेडरल गवर्नमेंट के, उनका बजट हो, तो हमें कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन जब बजट आता है,
جب ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ کسی اور صوبے میں، سارا پاکستان ہمارا ہے، ہمیں خوشی ہے کسی اور جگہ پہ کام ہوا، وہ کام نہیں چاہتے کہ وہ رکے وہاں پہ اور مزید وہ دے دیں، لیکن جب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 90% سے زیادہ دیگر صوبوں میں فیڈرل گورنمنٹ کی ترقیاتی اسکیمیں، ڈیولپمنٹ کی اسکیمیں وہاں جاتی ہیں، تو کیا ہمارا حق نہیں ہے، سندھ کا حق نہیں ہے کہ اس میں سے ہمارا حصہ دیا جائے؟ ہم بھی اس معیشت میں حصہ ڈالتے ہیں، لیکن ہمیں صرف یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی 18 امینڈمنٹ کے بعد سب کچھ آپ کو کرنا ہے، این ایف سی کے بعد آپ کو کرنا ہے۔ این ایف سی بھی صرف ایک دفعہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے 2010 میں دیا، 2015 میں میاں صاحب کو دینا تھا، نہیں ملا، آج 2021 چل رہا ہے، پھر دوبارہ کبھی این ایف سی ایوارڈ پہ جو ہے ڈسٹریبیوشن نہیں ہوئی۔ تو یہ جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم تو حق کی بات کرتے ہیں، اس میں تو آپ سب کو سپورٹ کرنا چاہیے، لیکن ہمارے ہاں یہ ہے کہ زیادہ تنقید کی جاتی ہے، زیادہ صرف الزام لگائے جاتے ہیں، لیکن جو اپنے حصے کا کام ہے وہ لوگ نہیں کرتے۔ سندھ کے دورے پہ نکلے ہوئے مختلف شاخوں، نہروں اور کناروں کا دورہ کرائے، وہ اس کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ پانی کچھ پیپلز پارٹی والے چوری کر رہے ہیں، ٹیل کے آبادکاروں کو پانی نہیں دے رہے۔ دیکھیں، وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ پورا ملک کا دورہ کر سکتے ہیں، بالکل کریں، سندھ کا دورہ کریں، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ جو ہمارے سندھ کے دھرتی سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی میں ہوں، ایم کیو ایم پاکستان میں ہوں، جی ڈی اے میں ہوں، وہ کم از کم وہاں بھی تو ضرور جائیں جہاں ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے۔ جہاں پہ کسی اور صوبے کو تو 15% کٹوتی ہوتی ہے اور سندھ کی 35 سے 40% کٹوتی ہوتی ہے، وہاں تو وزٹ یہ کرتے نہیں ہیں۔ لیکن کہیں بھی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ سندھ گورنمنٹ یا پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی بھی با اثر کو پانی جو ہے وہ زیادہ دیا جا رہا ہے اور کسی اور غریب کاشتکار کا روکا جا رہا ہے۔ مجھے آپ بتائیں کسی ایک نہر پہ کوئی ایک شکایت بتائیں کہ جس میں کہا گیا کہ اس نہر پہ جو ہزاروں کی تعداد میں کاشتکار، آبادگار یا جو رہتے ہیں ان کا پانی کاٹ کر کسی ایک کو دیا جا رہا ہے؟ اس طرح کی شکایت تو یہ ہے کہ نہر میں ہی پانی نہیں آ رہا، وہ جو چھوٹے کینال ہیں، چھوٹی نہریں ہیں، جو واٹر کورسز ہیں، اس میں پانی نہیں آ رہا۔ یہ اگر علیم عادل صاحب گئے ہیں تو ضرور چیک کریں کہ جہاں پہ ان کو یہ نظر آئے کہ پوری نہر، پوری کینال سے کسی اور کو پانی نہیں لیا جانے دیا جا رہا اور دوسرے کی بات کی جا رہی ہے۔ جہاں بھی پانی ہے وہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں جن کی زمینیں ہیں، کوئی ایک آئیڈینٹیفائی کر دے نا کہ بھائی وہ نہر ہے، وہاں پہ جی آپ نے سب کا پانی روکا ہوا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ رہنما جو ہے یہ صرف پانی لے رہا ہے۔ کوئی ایک بات بتا دیں۔ علیم عادل صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں، گھومیں ہر جگہ پہ، الزام نہ لگائیں، حقیقت بتائیں وہ۔ جی دوسروں پہ نہیں ڈال رہا میں، جی ہاں۔ دیکھیں ایس 3 میں وفاقی حکومت بھی ہمارے ساتھ ہے، 3 ادارے اور بھی ہیں جنہوں نے اپنے اپنے حصے کا دینا ہے، وہ ہمیں سپورٹ نہیں آتی۔ جب ایک اسکیم بنائی جاتی ہے، اور یہ ایس 3 کی اسکیم بھی پہلے کی بنی ہوئی تھی، المیہ یہ ہے جو حقیقت ہے، جو آن ریکارڈ کی چیز بات ہے کہ 4 ہو، ایس 3 ہو، یا اس طرح کے بہت سارے پروجیکٹ جو آپ کو زیر التوا ملتے ہیں، ان کی جو پی سی 1 یا جو بنائی جاتی ہے جب اسکیم، اس کو مکمل طور پر پراپر طریقے سے نہیں بنایا جاتا، اور جب یہاں سے بن کر جہاں پہ ایکنک میں اس کو منظور ہونا ہوتا ہے، جہاں اپروو ہونا ہوتا ہے، وہاں پہ اس کی بہت ساری چیزیں نکال دی جاتی ہیں کہ جی اس کو اپروو اس حد میں کرنا ہے کہ جی اس کے لیے اتنی ایلوکیشن ہے، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے۔ تو وہ ایلوکیشن کے لحاظ سے جب اپروو ہوتی ہیں تو وہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ نکال دی جاتی ہیں، اور وہ جو پرسنٹیج ہے اس کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا۔ تو یہ اس وجہ سے یہ ایشوز آئے ہیں۔ ہم کسی اور پر ذمہ داری نہیں ڈالتے، ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ صرف ہمیں ہی مورد الزام نہ بنایا جائے کہ یہ صرف ان کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ بہت سارے شیئر ہولڈر بھی ہیں، ان کی ذمہ داری بھی ہے۔ ہم اپنی ذمہ داری کی تو بات کر سکتے ہیں، اگر ہم نے کہیں پہ کوئی اس میں کمی کی ہے تو ہم اس کے ذمہ دار ہیں، ہم اس کے لیے
कई सालों से वो खिलाफ वर्जी कर रहा है, आज तक उसने किसी एक बिल्डिंग का या एक जो प्लॉट बनाया उसका नक्शा वहाँ पे पास नहीं करवाया। ये तो आपके इख्तियार में है। और दूसरा जो पानी के टैंकरों की आपने बात की, आपके कश्मीर के रहनुमा इकबाल काश्मीरी, वो भी तहकीकात कर लीजिएगा उनको जितने भी टैंकर मिलते हैं वो कश्मीरियों को वो कितने देते हैं। लियारी नदी में आपने ऑपरेशन किया, आज भी वहाँ पूरा पानी जो 33 इंच की लियारी के लिए मखसूस लाइन डाली गई थी, उसमें आज भी कनेक्शन लगे हुए हैं। आज भी मैं लियारी एक्सप्रेसवे से ही आया हूँ, जो ब्लैक वाले पाइप इतने बड़े बड़े कि आप मैं गुजरे हूँ तो उससे फवारे की शक्ल में जो है वो पानी आज भी लीक हो रहा है। अगर सब सॉइल का वो पानी तो इतना ऊंचा प्रेशर सब सॉइल का नहीं हो सकता। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूं कि बल्कि आप बहुत मैं तो आपसे कहता हूं कि आप इसमें हमें सपोर्ट करें कि जहां भी इस तरह की इल्लीगल कनेक्शंस हैं जो पानी की लाइनों में डालकर सब सॉइल के नाम पर किसी को दिए जाते हैं, तो आप तमाम दोस्तों से, प्रेस के दोस्तों से कहता हूं, आपके पास मेरे नंबर भी हैं कि आप हमें बताएं, फौरी तौर पर वहां पे एक्शन होगा, क्योंकि किसी को भी पीने का पानी चोरी करने नहीं देंगे। आपने जिन का बात की, मैं उसका चेक करवा लेता हूं, बल्कि आप खुद भी बता दें, जब आपने खुद ही इतनी तहकीक कर ली है कि उसको कितने वो मिलते हैं, आप बताएंगे, हम चेक करवा लेंगे। लेकिन यही वजह है कि जब इस तरह की पॉइंट आते हैं ना कि जी ये जो टैंकर्स हैं ये किसी को दिए जा रहे हैं, वो बजाय लोगों को देने के वो बेचते हैं या कोई, यही इन्हीं शिकायतों पर एक दो एक्शन हुए हैं जिससे कुछ लोग जो हैं वो बिफरे हुए हैं, ये उसी का नतीजा है। और बाकी कोविड के लिहाज से आज भी चीफ मिनिस्टर साहब ने एक नए उसका इजाफा किया, और सबको यही गुजारिश है कि कोविड की वैक्सीनेशन के लिए सबको अपना हिस्सा डालना है, सब लोग आगे आएँ, हम पूरी सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं, जो भी हमारे रिसोर्सेज हैं क्यों, लेकिन इस पर पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। हम कल जी हाँ, वहाँ देखें, उस पर इंक्वायरी हो रही है, लेकिन ये बहरिया का सारा इशू जो है वो कोर्ट में है, और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ अप्रूवल्स हैं, कुछ वहाँ पे नाज़िर भी मुकर्रर हैं, वो जैसे भी होगा, और कोई भी कानून से बालातर नहीं है। बहरिया टाउन हो, कोई और टाउन हो, कोई और आबादी हो, वो भी, आप एक दो और आबादियां भी इस तरह की हैं जिनकी बातें होती हैं, उनका आप कभी जिक्र नहीं करते। दूसरी बात ये है कि ये जो मैं कोविड के लिहाज से कर रहा हूँ, और मैं आपके तवस्सुत से अपने जो हमारे सियासी पॉलिटिकल पार्टीज़ के दोस्त हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पर पॉइंट स्कोरिंग ना करें कि जो कोविड के लिहाज से जो पाबंदियां लगाई जाती हैं, जो स्टेप्स लिए जाते हैं, वो बगैर सोचे समझे बिला जवाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत पर तनकीद करते हैं। वो ये भी भूल जाते हैं, अगर सिर्फ मैं पीटीआई वालों की बात करूं, कि ये सारे फैसले एनसीओसी के बाद हुए, और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी टीम ने कहा कि सिंध के नंबर, कराची शहर के नंबर, हैदराबाद के नंबर, सखर के नंबर, या एक दो और उन्होंने आइडेंटिफाई किए, क्योंकि उनके पास भी ये पूरी रिपोर्ट्स होती हैं कि वहाँ ज़्यादा हैं और आपने इनको कंटिन्यू रखना है, लेकिन उसके बावजूद वो कर रहे हैं। एक दूसरे खैर से जो हमारे एमक्यूएम पाकिस्तान के दोस्त हैं, अब वो उन्होंने जी बहुत बड़ी बयानबाजियाँ की, ताजिर दोस्तों के पास पहुँच गए, कल ताजिर कह रहे सर हम तो किसी के पास नहीं गए, वो हमारे पास ही आकर और इस तरह की बातें करने लग गए। वो खुद सीरियस हैं, ताजिर बरादरी का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी बात रखी, जो ऐलान किया था उसको भी मौखर किया, और हमने भी उनकी बात के पेश नज़र आज मीटिंग रखी है और हम उसका जायज़ा लेंगे। अगर परसेंटेज कम हुई तो जो उनके मुतालबात हैं वो मानेंगे, लेकिन मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूँ कि वो वहाँ पे जाके, आजकल आपने देखा होगा 4-5 मुख्तलिफ सब निकल आए हैं, और कोई कुछ बात करता है, जो ज़िम्मेदार हैं इन सारी तबाहियों के, वो आज उसकी ज़िम्मेदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे डाल रहे हैं। कोई आके बड़ा दर्द निकल आया और कहते हैं कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची के शहरियों का, कारोबारी हजरात का मुआशी कत्ल कर रहे हैं, और मुआशी कत्ल भी हम नहीं कर सकते, ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये रवायत रही है, ना ही उनका मंशूर है, ना ही हमारा इस तरह का कोई रवैया है। लेकिन ये लोग
یہ تو کھلے عام قتل عام میں ملوث ہیں. کراچی میں جلاؤ گھیراؤ, بوری بند لاشیں, یہ بھتے, یہ پیپلز پارٹی یا کسی اور پارٹی نے نہیں کہا تھا کہ کتابیں اور ٹی وی دیگر چیزیں بیچ کے ہتھیار اٹھا لو. اچھا, جب یہ پاکستان ایم کیو ایم پاکستان بنی اور انہوں نے کھلے عام اس قائد سے کہا کہ جی ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں, اس کی سوچ بڑی غلط تھی, ساری چیزیں سامنے آ گئیں, وہ تو پاکستان کے خلاف ہے اور اسی نے ہم سے یہ سارا کچھ یہ سارا کچھ کروایا, اور ہم اب اس سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. جی اس کے منصوبے بڑے تھے, وہ صوبہ بنانا چاہتا تھا, صوبے کے بعد علیحدہ ملک بنانا چاہتا تھا, وہ تو انڈیا سے ملا ہوا تھا, وہ تو یہ کر رہا تھا. تو ہم سب بڑے خوش ہوئے, ہم نے کہا چلیں جی ویلکم, آ جائیں. ہم سے ان سے یہ کہتے ہیں کہ قائد کو تو آپ نے چلے چھوڑ دیا, وہ کیا تھا, وہ ایک بڑے ٹھاکر صاحب ہوتے تھے رینجرز کے, جن کی وجہ سے پتہ نہیں ان کی وجہ سے ہوئے, لیکن اگر آپ نے دل سے چھوڑا ہے تو خدا را اس قائد کو تو چھوڑا ہے, اس کی سوچ کو بھی تو چھوڑیں. آج پھر وہی لسانیت کی باتیں, آج پھر وہی صوبے کا پرانا راگ کہ صوبہ علیحدہ بنانا ہے. او بھائی, آپ کو جس طرح ہم نے ویلکم کیا اسی سوچ کے ساتھ کہ آپ نے اس قائد کی, جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں, اس کی ساری سوچوں کو چھوڑ کے آ رہے ہیں, لیکن آپ پھر وہی چیز, اور پھر وہ دوسرے بھی شروع ہو گئے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ وہ 4-5 گم ہوئے تھے, وہ بھی نکل آئے ہیں. اور ایک میرا بھائی حالیہ الیکشن میں ہارنے کے بعد تو بکھلایا ہوا ہے, اس کو تو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ وہ جو اس قائد کو, جس کو اس وقت وہ بہت کچھ کہتا تھا, اس کے کہنے پہ اس نے کیا کیا کچھ نہیں کیا یہاں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں, جس کے لیے پھر انہی کے اپنے وسیم جو ہے اختر صاحب بھی کہتے رہے, دیگر لوگ بھی بتاتے رہے, لیکن وہ الیکشن ہارنے کے بعد بکھلائے ہوئے ہیں. اس لیے چلیں وہ جو مرضیہ کہیں. شاہ صاحب, آپ دوسرے سیاسی لوگوں پہ تنقید کر رہے ہیں, وزیر صحت کہتی ہیں صورتحال خراب ہے, لاک ڈاؤن لگانا چاہیے, پابندی کرنی چاہیے, لیکن آپ خود کہتے ہیں تاجروں کو خوشخبری سنائیں گے, ٹائمنگ 8 بجے تک بڑھائیں گے. تو آپ کی وزیر صحت جو ہے ان کا بیان کیا صحیح ہے, کہ آپ لوگ جو خوشخبریاں سنانے کی باتیں کر رہے ہیں آپ لوگوں کا بیان؟ دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں کہ کل بھی جو کاروباری ہمارے دوست آئے تھے, جو تاجر تنظیمیں ہیں یا جو ایسوسیشنز ہیں ان سب کے ساتھ وضاحت سے بات ہوئی تھی کہ یہ اجلاس ہوگا, اس میں دیکھا جائے گا کہ پرسنٹیج کم ہوئی ہے, ہمارے ہاسپٹلز پر پریشر جو ہے وہ کم ہوا ہے, تو پھر کافی چیزوں میں رعایت دی جائے گی, کیونکہ یہ این سی او سی کے بھی فیصلے ہیں اور ظاہر ہے ہم نے سب نے مل کر کرنا ہے. آپ نے ہمارے منسٹر ہیلتھ کی بات کی, ہماری قابل احترام ادی جو ہیں عذرا پیچوا صاحبہ, تو انہوں نے تو ظاہر ہے میڈیکل کے لحاظ سے بات صحیح کی کہ حالات اس طرح خراب ہیں, اور وہ جو ایک چیز کو بتایا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے یہ کہا کہ بھئی جو دکانیں ہیں, جو بھی کاروباری مراکز ہیں, وہ ٹائم پہ کھولے جائیں. تو یہ اس طرح کی بات نہیں ہے, ہم سب ساتھ ہیں اور ہمارا ایک ہی ویژن ہے, ایک ہی بات ہے. جی سنجے, دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ روزگار کی بات کرتی ہے, روزگار دیتی ہے, تنخواہوں میں اضافہ بھی ہمیشہ زیادہ سے زیادہ پاکستان کی تاریخ میں اگر کبھی ہوا ہے یا کسی نے کیا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. آپ نے دیکھا کہ جو 2008 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی آئی, اس کے بعد پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے 175% اضافہ کیا تھا سب کی تنخواہوں میں, اور پھر ہر بجٹ میں بھی ان حالات کے باوجود کہ ہمیں جو کمٹ کیا جاتا ہے بجٹ میں, جو پیسے اناؤنس کیے جاتے ہیں وہ نہیں ملتے. آج کی ڈیٹ میں بھی صرف رواں سال میں بھی ہمارے 86 سے 87 ارب روپے تو صرف اس سال میں کم دیے گئے ہیں. لیکن ہم ان سب چیزوں کے باوجود جس طرح یہ مہنگائی ہوئی ہے اس نااہل وفاقی حکومت کی وجہ سے, تو اس کو بالکل ہم نے مد نظر رکھا ہے, اور تنخواہوں میں اور پینشنز میں جو ہے اضافہ بھی کیا جائے گا. لیکن یہ صرف دعوے کر رہے ہیں, ان کے دعوے آ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو بڑے ریکوریاں کر لیں, ٹارگٹ پورے کر لیے, اور بڑے حالات اچھے ہیں, ڈالروں کی بارشیں ہو رہی ہیں. تو جب اس طرح کے حالات ہیں تو عوام خوش کیوں نہیں ہے؟ عوام کیوں جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں, ایک وقت کے کھانے کے, بچوں کی دوائیاں,
فیس, بجلی کے بل, گیس کے بل, وہ خوشحال کیوں نہیں ہو رہے؟ چلیں اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا, اوکے. تو یہ جو ہمارے پیسے رکھے ہوئے ہیں وہ بھائی وہی ہمیں دے دو. تو اپنی ترقیاتی کام یا لوگوں کی تنخواہیں بڑھا دیں, پینشنر کے پینشنز میں اضافہ کر دیں, لیکن وہاں نہیں ہے. اگر یہ حقیقی اعداد و شمار ہیں, اگر یہ حقیقت سے ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ نے دعوے کیے ہیں, تو پھر یہ صوبوں کے پیسے دے دیں نا جو انہوں نے کمٹ کیے ہیں. کوئی ہم زیادہ تو نہیں مانگ رہے, کوئی ایڈیشنل ڈیمانڈ تو ہم نہیں کر رہے ہیں, ہم تو اپنے پیسے مانگ رہے ہیں کہ آج کی ڈیٹ میں انہوں نے 86 سے 87 بلین جو ہیں ہمیں کم دیے ہوئے ہیں, وہی ہمارے بھیج دیں. تو یہ صرف ان کی باتیں ہیں اور یہ جھوٹ بڑی صفائی سے بولتے ہیں. آخری سوال. پبلک سروس کمیشن کا ایکٹ 1989 ہوتا ہے جی, اس کے تحت جتنی بھی امتحانات ہوئے, سفارشات ہوئی, وہ جو سب لوگ گئے, سب جو آفیسر تھے, وہ ان کا مستقبل کا کیا ہوگا, وہ ان کو کیا ہوگا؟ دیکھ آخر میں یہ بتائیے, بجٹ بھی آ رہا ہے, سندھ حکومت کیا کوئی خوشخبری دے رہی بجٹ میں سرکاری ملازمت؟ دیکھیں عدالتوں کا ہمیں انتہائی احترام ہے اور ظاہر ہے, لیکن کچھ فیصلوں پہ ہمیں اعتراض کرنے کا تو حق ہے اور وہ ہم اس میں اپیل میں ضرور جائیں گے تاکہ یہ ان لوگوں کا جو مستقبل ہے وہ سیف رہے. اور ہم اس پہ ریزرویشنز ہیں ہمیں, لیکن ادب و احترام کے ساتھ ہم اپیل میں ضرور جائیں گے. تھینک یو سر. بجٹ میں انشاءاللہ خوشخبریاں ہی خوشخبریاں ہیں. नासिर हुसैन शाह कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो. नासिर हुसैन शाह जो चवणो त सिंध खे 35% पाणी घटि ॾिनो पियो वञे. पाणीअ जी खोट सां सिंध में सख़्तु नुक़सान थी रहियो आहे. अॼु आबादगार सरापा एहतिजाज बणियल आहे. बहरिया टाउन आॾो सिंध वासियुनि जे धरणे बाबति सहाफ़ियुनि पारां नासिर शाह खां सवाल कया विया, जंहिं ते नासिर हुसैन शाह जो चवणो त मलीर जे इलाइक़े में ॻोठनि ते जेका